तो जनाब ये भी हरम का बैरूनी हिस्सा है, मस्जिद ये बाब मुराद है। अभी लाइटें वगैरह जा रही हैं तो मगरिब की नमाज का वक्त हुआ चाहता है यहाँ पर। अब मैं ज्यारत करने के लिए जा रहा हूँ जनाब हानी इब्न उरवा की, हानी बिन उरवा की मज़ार पे जा रहा हूँ ज्यारत करने के लिए। उसके बाद मुस्लिम इब्न अकील और मुख्तार सख्फी की ज्यारत करने के बाद मस्जिद कूफा में जाऊँगा नमाज अदा करने के लिए। नहायत ही खूबसूरत मस्जिद है और इस मस्जिद में नमाज जो है वो कसर नहीं होती, पूरी नमाज पढ़ी जाती है। अब ये आप देख सकते हैं, सलाम अलैकुम या हानी इब्न उरवा, अस्सलामु अलैकुम या हानी इब्न उरवा, ये वो हस्ती हैं जिन्होंने हजरत मुस्लिम इब्न अकील को जो सफीर इमाम हुसैन अली मकाम कहलाते हैं उनके लिए राह हमवार की थी और हुसैनियत का प्रचार किया था। तो ये है हानी इब्न उरवा, आप भी मिल के ज़ियारत कीजिएगा। शशि मामी भी जा रही है, ये हानी इब्न उरवा की मज़ार थी। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد حانی ابن عروہ کی مزار ہے یہ حانی ابن عروہ کے مزار کا اندرونی منظر ہے حانی ابن عروہ کے مزار کا اندرونی منظر ہے تو بالکل مستقیم میں اگر آپ جائیں گے سامنے تو وہ سامنے جو آپ کو نظر آ رہا ہے جناب مسلم ابن عقیل کا مزار ہے۔ مسلم ابن عقیل کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ یہ جناب عقیل جو حضرت علی المرتضیٰ کے بھائی تھے ان کے بیٹے ہیں اور سفیر حسین ہیں۔ آپ نے یوں تو کئی ایک سفیر بھیجے لیکن ایک بصرہ کی طرف بھیجا سلیمان کو اور دوسرا جناب عقیل کو مسلم کو بھیجا تھا کوفہ کے لیے، تو جو دونوں کے ساتھ کافی مشکلات پیش آئیں اور سب سے پہلے جناب مسلم کو شہید کر دیا گیا۔ تو یہ مزار جس کی طرف میں ابھی بڑھ رہا ہوں یہ ہے جناب مسلم ابن عقیل کا۔ تو مسلم ابن عقیل، تو مسلم ابن عقیل سفیر امام حسین علیہ السلام، یہ سامنے جو دری نظر آ رہی ہے یہ جناب مسلم ابن عقیل، اللہم صلی علی محمد و علی محمد و علی محمد، یہ مرکز جناب سفیر حسین۔ کیا واقعہ کربلا ہوا تو آپ نے اپنا ایک سفیر کوفہ کی طرف بھیجا تاکہ کوفہ کے حالات کو معلوم کیا جا سکے اور یہ دیکھا جا سکے کہ کوفہ والے کیا کہتے ہیں۔ تو جناب مسلم ابن عقیل کو جب یہ معلوم ہوا کہ یہ لوگ آپ کے ساتھ نہیں دے رہے، ان کی تلواریں امام حسین کی حمایت میں نہیں اٹھ رہی، تو اس لیے آپ نے واپس خط لکھنا چاہا لیکن وقت کے تقاضے نے ایسا کرنا نہ دیا اور آپ کوفہ میں ہی شہید کر دیے گئے۔ تو یہ مزار ہے جناب مسلم ابن عقیل کا۔ جناب امیر مختار کی طرف، مختار سختی کی طرف، مختار سختی یہ ایسی ہستی ہیں جنہوں نے ہر وقت میں اسلام کا ساتھ دیا اور خاص طور پر جب امام حسین علی مقام کربلا میں تھے تو یہ اس وقت عبید اللہ کی زیارت کی قید میں تھا اور بعد میں واقعہ کربلا ہونے کے بعد اس نے حکومت کی باغڈور سنبھالی اور پھر جو قاتلان امام حسین علیہ السلام تھے ان کا بدلہ لیا۔ سے تو یہ اس وجہ سے پہچانے جاتے ہیں مختار مختار سختی، نہایت بہادر اور ہر لحاظ سے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب یہ قاتلان امام حسین علی مقام کو سے بدلہ لے لیتے تھے ان کے سر مدینہ میں بھجوا دیتے تھے جناب حضرت امام زین العابدین کی خدمت، تو اس لیے امام ان سے خوش ہوتے تھے۔ اور یہ وہی مختار سختی ہیں کہ جن کے احسانات ہیں آج مومنین کرام کے اوپر بھی،
कि जिसने कातलाने इमाम हुसैन अली मकाम का बदला लिया और मुख्तार शक्ति की ये मज़ार है जहाँ पर मैं खड़ा हूँ।